يا الله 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 دل سے دعا ہے میری نصیب کھل جائے ابھی کعبہ کا ہو دیدار ابھی میرے اللہ سن لے میری دل سے دعا ہے میری اپنا کرم کر دے ابھی معمولی سا انسان ہوں میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صلی و سلم وبارک علی نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم و اصحاب اجمعین آج ہم موجود ہیں بی ایل گرس جہاں پہ ہمارے پیارے نبی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لب مبارک سے اس پانی کو میٹھا کیا تھا اور شہد ڈالی تھی سبحان اللہ سبحان اللہ اور نبی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا یہ کنواں جنت کا کنواں ہے سبحان اللہ اور دنیا بھر سے لوگ ماشاءاللہ یہاں آتے ہیں زیارت کے لیے سبحان اللہ اندر چلتے ہیں آپ کو ویو دکھاتے ہیں کنویں کا سبحان اللہ اور یہاں کا پانی بھی پئیں گے ہم اللہ نے آپ کو بھی نصیب کرے ہمیں نصیب کیا اور اللہ ہر مسلمان کو یہ جگہ نصیب کرے سبحان اللہ ماشاء اللہ تبارک اللہ اور ابھی آپ ماشاء اللہ دیکھ رہے ہیں اس وقت وہی کنواں جو ہمارے پیارے نبی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لب مبارک سے اس کو میٹھا کیا تھا سبحان اللہ سبحان اللہ جی یہی راستہ ہے جو تصویر میں نظر آ رہا ہے یہی کنویں کی طرف اترتا ہے یہ اس کی سیڑھیاں یہاں سے بارک اللہ فیکم میری نصیب کھل جائے ابھی کعبہ کا ہو دیدار ابھی میرے اللہ سن لے میری جی اس طرف سے دروازہ بند ہے اور آگے دیکھتے ہیں ابھی اور یہاں سے یعنی مصلی کہتے ہیں اور مسجد اس کی جگہ نماز پڑھنے کی یہ ہے محراب اس کا معمولی سا انسان ہوں میں ہوگی خطا مجھ سے کبھی آنکھوں سے آنسو بہاؤں تیرا دیدار اور ہمارے پیارے نبی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی پانی کے لیے یعنی وصیت کی تھی کہ ساتھ کوئی برتن اور اسی پانی سے کنویں سے نکال کے اور نبی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل کے لیے کہا گیا تھا اور نبی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا ماشاء اللہ دیکھ رہے ہیں ماشاء اللہ اس کی پوری مرمت کی گئی ہے ماشاء اللہ اور دروازے بھی لگائے گئے ہیں یہ منظر مسجد کا سبحان اللہ اور اس وقت دروازہ بند ہے ماشاء اللہ تبارک اللہ رش دے کے پانی پہ سبحان اللہ یہ وہی پانی ہے کنویں کا جو ماشاء اللہ ابھی صاف ہو کے یہاں پہ آتا ہے ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہم بھی جا کے پانی پی رہے ہیں انشاء اللہ بسم اللہ اتنی باری کا انتظار کر رہے ہیں ہم نے یہ بوتل بھرنی ہے اور انشاء اللہ پئیں گے بسم اللہ بسم اللہ ماشاء اللہ مرحبا جی یہ بوتل ہم نے بھر لیا الحمدللہ ہم بیٹھ کے پیتے ہیں یہاں پہ دیدار ابھی میرے اللہ سن لے میری دل سے دعا ہے میری الحمدللہ اور آج سب کیسے ہیں الحمدللہ خیریت ہے ماشاءاللہ ٹھاک ہے خوش
نعم آپ کا زاہد مدنی ماشاءاللہ تبارک اللہ اللہ خوش رکھے اللہ آپ سب کو یہاں آنا نصیب کرے اور یہاں کا پانی نصیب کرے مکہ کے زیارت مدینہ کی زیارت آب زمزم اور اس کھوئے کا پانی نصیب کرے اللہ آپ سب کو ہر مسلمان کو سبحان اللہ